بسم الله الرحمن الرحيم سبحان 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 الله الرحمن الرحيم جس نے انسانوں نے جوڑے بنائے اور انہوں نے درمیان پیار رکھیا بے حد درود و سلام وجہ تخلیق کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ذات قصد جنانی رنگ تانا حصار میرے تو سنے اور تمام جہانہ نے ارد گرد محفل اس موجود انتہائی استانے لائق سادات اکرام معزز و محترم مہمانان خصوصی مہمانان گرامی حاضرین مجلس میرے بزرگ و دوستو ساتھیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جس طرح کہ تسا سارے احباب اس گل تو بخوبی آگاہ ہو اج نی ایک خوبصورت محفل محفل سما محفل موسیقی بسلسلہ شادی خان آبادی ہاردل عزیز شخصیت جناب جناب محترم راجہ احتشام صاحب جڑے کے نور چشمن جناب محترم راجہ مطلوب حسین صاحب نے سو اس شادی اس خوشی نے موقع پر اسا سارے احباب اکٹھے آ اور دعا ہے کہ مالک کائنات اس شادی نے اندر اپنی برکتاں اور رحمتاں نازل فرمائے اور اے شادی مثالی شادی ہوئے اور دو خاندانہ نے درمیان بامی محبت بھائی چارے نہ تاکہ آمد محبتانہ اے سلسلہ قائم دائم روے جی جی دوستو انشاءاللہ العزیز تھوڑی دیر تو بعد میں اپنے معزز مہمان فنکاراں کی دعوت دیسا انہوں نے آن تو پہلے اس محفل وچ آن والے تمام معزز و محترم مہمانان خصوصی مہمانان گرامی معززین علاقہ اور اس شہر گجرخان کی خوبصورت شخصیات جتنے بھی احباب اس محفل نے بھی تشریف فرما میں اپنی طرفوں انتظامیہ کی طرفوں دل نہیں تھا کہہ رہی ہیں تو تمام احباب کی تمام احباب ذی وقار کی ویلکم اخراج خوش آمدید جی ہیں ویلکم آج نہیں اس خوبصورت محفل کی خصوصی چاہت محبتہ شامل جناب راجہ حمزہ جناب راجہ حارث جناب محترم اویس توصیف صاحب راجہ قاسم صاحب راجہ حنین صاحب جناب محترم اسامہ بڑاج صاحب جناب محترم محسن بڑاج صاحب انہاں تو علاوہ اس پروگرام نے انتظامیہ محبتہ شامل کرسا جناب محترم راجہ توصیف صاحب راجہ توقیر صاحب راجہ ارسلان صاحب امجد بڑاج صاحب ارشد بڑائج صاحب حامد بڑائج صاحب فیصل بڑائج صاحب اور خالد بڑائج صاحب انہوں نے علاوہ بہت سارے احباب انہوں نے محبتہ شامل تمام احباب کی طرفوں آنا لے تمام مہمانہ کی ویلکم خوش شامل جی ہے چند لمحہ جی اپنے معزز مہمان فنکارہ کی بلاسا تو سا محبت میں اظہار ضرور کرنا ہے تاکہ اسلام آباد تو اے سارے معزز فنکار گلوکار تشریف لے آئے تو سا اے ظاہر کرنا ہے کہ گجرخانی ترتیب اہل ادب لوکانی ہے پیار کرنے والے لوکانی ہے اور فنکاراں دی قدر کرنے والے لوکانی ترتیب ہے اور یقیناً اے علاقہ بہت بڑی ادبی شخصیات نا حامل ہے میری مراد کوٹ سیدہ اور سید اختر امام رضوی سرکار نئے علاقہ ہے سید ثاقب شاہ دیگر بہت سارے احباب اس سڑے پائی محترم میں سمجھنا کہ اس علاقے نے خاص کر ادبی حوالے جڑے جس نے بھی سید آل عمران مرحوم اور منتظر امام رضوی اس سارے احباب کی قابل احترام سو جنہ دو مہمان فنکاراں کی گلوکاراں کی دعوت دیتی گئی ہے دوستو بے شمار دوست انہ چہرے تو واقف ہیں لیکن میں پیش کی ضرور اچھا کہ انشاءاللہ اچھی آواز اچھے گلوکار اچھا اور خوبصورت انداز ہے
اور محفل کی مطمئن کرنے دی پوری صلاحیت رکھنے اچھا گانا لے دوستے سدھری آواز نے مالک ہے اچھے گلے نے مالک ہے انشاءاللہ اگر تساں سننے دے موڈ وچ ہوئے ہو تے ضرور ہی تساں کیو محسوس کر سن اور پھر انہاں فنکاراں نے اندر جڑی خوبی ہے او جدو آ جا سن تے میں ضرور بیان کر سن جی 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 اور ہن میں بلا تاخیر تساں تمام احباب دی محبتاں کی شامل کرنے آیا ہوں دعوت دیسا اس محفل دے اندر خصوصی شرکت اسلام آباد تو اج نہیں اس تقریب دے اندر شادی خانہ آبادی جناب راجہ احتشام صاحب اور خصوصی پروگرام محفل سماع محفل موسیقی ہر دل عزیز شخصیت جناب محترم زبیر کمال ستی صاحب اسلام آباد اور انہوں نے ہمارا بہت خوبصورت نا تھوڑی جی عمر نے اندر رب تعالیٰ نے بڑی عزت تو نوازیا راجہ قمر اسلام مرحوم نے شاگرد خاص جناب محترم اظہر مغل صاحب وہ بھی بابرا جی ویلکم خوش آمدید جی ہیں سارے معزز مہمان فنکار اس محفل زینت بڑے بھرپور تالیاں ویلکم ویلکم خوش آمدید جی ہیں جناب محترم زبیر کمال صاحب ویلکم جی خوش آمدید جی ہیں جناب اظہر مغل صاحب انہوں نے دوستوں نے شادی کا موقع ہے اور انہوں نے ایک اپنے گھر کے اندر آج نہیں اس رات کی خوبصورت انداز گزارنے کا اہتمام کیا ہے اور دو معروف فنکاروں کی دعوت دیتی ہے جناب زبیر کمال ستی صاحب اور جناب اظہر مغل صاحب جی دوستو چونکہ میں کیا گل کی سی کہ انہوں دوستوں کے اندر جڑی کوالٹی ہے بچیاں بڈیاں جوانوں کی بیک وقت خوش کرنے کی محسوس کرنے کی صلاحیت رکھنے ہر عمر کے بندے کی جڑی جڑی چیز پسند ہے اس کی مرضی کے مطابق اس کی چاہت کے مطابق انہوں دوستوں کو سارے سودے موجود ہیں اور وہ دکان کدے ناکام نہیں ہونی وہ جنرل سٹور کدے ناکام نہیں ہونا جس کے اندر سارے سودے موجود ہوں بزرگوں کی عارفانہ کلام نوجوانوں کی چنچل گیت اور دیگر مختلف حوالے نال ان شاء اللہ تو سی یہ دوے دوست محسوس کر سک میں چاہا چند لمبے اس محفل کی زینت اج نہیں اس محفل کی روح روا جناب راجہ احتشام صاحب راجہ احتشام صاحب تولا برادر اگر موجود ہے برائے مہربانی انتظامیہ نے دوستوں کی گزارش ہے کہ تسا تولا برادر کی اس اسٹیج کی زینت بناؤ اور جی دوستوں میں چاہتا یہ دوئے فنکار اسلام آباد تو اس محفل کی زینت بنے گجر خان نے مقام پر تو میں یہ چاہا کہ تسا ایک باری بھرپور تالیاں نال انہاں دونوں دوستوں نے استقبال کرو بھرپور تالیاں بہت شکریہ بڑی نواز ہے بڑی مہربانی تسا کی محبت اور جڑا بندہ مہماناں دی قدر کرنا ہے قدر جاننا ہے وہ اہل علم ہونا اہل اخلاق ہونا اور چنگی نسل نال اس کا تعلق ہونا جڑا اپنی عزت کی نہ سمجھ سکتی اور دوسرے کی کدے بھی عزت نہیں دے سکنا عزت والا بندہ ہی دوسرے بندے کی عزت پیش کرتا ہے سو انتظامیہ نے دوست برائے مہربانی تسا دولا برادر کی سٹیج کی زینت بناؤ اور میں یہ چاہنا کہ چند لمحے میں جیسا پھر جس ویلے مائک زبیر کمال ستی صاحب نے حوالہ کری ہے
جناب حضر مغل صاحب نے حوالہ کریا تے پھر وچ خلل نہ ہوے پھر پکا دا طور پر سماں پر شروع کرائی انتظامی نے دوست جی محترم جدو سو اس پروگرام دی خصوصی چاہت راجہ حمزہ راجہ حارث اویس توصیف راجہ قاسم راجہ حنین جناب اسامہ بڑائے محسن بڑائے اور انتظامی نے اندر جڑے دوست بسم اللہ جی ویلکم ہلو ہلو انتظامیہ نے دوستی انہاں دی وقت شامل اج نے خوبصورت پروگرام جناب چیف انتظامیہ نے اندر جڑے نائیں جی راجہ توصیف صاحب راجہ توقیر صاحب راجہ ارسلان صاحب امجد بڑائج صاحب ارشد بڑائج صاحب حامد بڑائج صاحب فیصل بڑائج صاحب خالد بڑائج صاحب اور جناب محترم مہمانان گرامی ساکت سلیم صاحب راول پنڈی تو محفل زینت بنے جی ویلکم خوش آمدید جی اینو جناب محترم دلشاد صاحب ویلکم خوش آمدید جی اینو جناب محترم انصر صاحب جناب محترم سہیل صاحب جناب محترم نعمان صاحب اور مرزا عثمان صاحب ساڈی اس محفل دے اندر مہمان ہے جی میں اپنی طرفوں انتظامیہ دی طرفوں دلیا تھا گرایا تو خوش آمدید اپنا جی ویلکم جی اینو جی بس مصور صاحب صرف چند لمحے میں جانا کہ جڑی گل میں اپنی زبان اس طرح یہ دوست بھی سنی کرن تے تس بھی سوچ تے چونکہ صرف چند لمحے جی بسم اللہ اگر تو سائیں سمجھ رہے ہو کہ دلہا اس روپ نے اندر سونا لگنا پیا تے ایک بار دلہے واسطے بھی تاڑیاں ہونیاں چاہیے بڑی گل ہے صوفی جی اج میری خوشی ہوئی ہے کہ جتنے شادی شدہ بندے انہوں نے تاڑی بجائی کیونکہ کاٹھی اکثر پروگراماں تک گیا جس لیے دلہے ماری آکھیا نا تے شادی شدہ دوست جڑے وہ پتہ نہیں کیا پرچا بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ تو او میں گل رکھنا اجا نہیں گرنٹی ہے پریشانی نہیں کرنی کھلی کے تاڑی ہونی چاہیے جی دوستو میاں صاحب نے لکھیا بھائی سدا سدا ہاتھ آندا نہیں اے کرما دا ویلا مولا جانے نال سبب دے قدر اسی مڑ میلا آوازاں کی خوبصورت بنا کے تساں نے سامنے پیش کرنے والے ہاتھ سوڑ سڑے اس کلر سیدا جناب فرد صاحب بڑی مائک کی پلے کرنے پہ جی ساڑے سامنے لائیو چلانے پہ انتہائی استانے لائک جناب محترم کاشی صاحب اپنا خوبصورت پیج اور صراط ادب خانوادہ ہے وقت بالکل جی اور اس پیج پر تسا اپنے دوستاں کی دس سکنے کہ یہ پروگرام لائیو چلنا پیا سارے دوست اس پروگرام کی انجوائے کر سکنے جی دوستو بس چند لمحے دولا ساڑے بھائی جناب راجہ احتشام صاحب نے نظر زبیر کمال ستی صاحب آپ کا آنا سارا آنکھوں پہ ہے تو سب گجر خان آئے ہو تو میں گجر خان نہ سڑا آنکھ بڑھنا سب تنگی استقبالیہ دے ہے تو میں لکھا جی کہ آپ کا آنا سارا آنکھوں پہ ہے ہوں ممنون کہ آپ تشریف لائے چومو ہاتھ یا کروں میں قدم اس دل پہ تا اپنا اپنا سنبھالا جائے پھول کے لٹھے چمن میں گٹھا سر سے چھٹ کے غم کے خونی جائے سر سے چھٹ کے غم کے خونی جائے تارے توڑ کے لاؤں یا بھول یا عمر کر دو جان میں پیش کہ آپ آئے بڑی مہربانی کر دو جان میں پیش کہ آپ آئے جی دوستو محبت مروت خلوص دے نال مہربانی جی محبت مروت خلوص دے نال کرنا پیش سلام میں دوستی دے انتقامن نہ کدی میں سوچدا یا رکھا سخن کلام میں دوستی دے اعتراف اس کا میرے یار کر دے کیتی زندگی نام میں دوستی دے میں سفیر محبت نثار یاور رہندا رہنا پیغام دوستی دے اور مشہور زمانہ شیر سارے پنڈال نہ حکم سارے پنڈال نہیں فرمائش انتظامیہ نہیں فرمائش تمام دوستان نہیں فرمائش جی مہربانی تمام دوستان نہیں فرمائش اور پھر اصل دوستان کی مائک دیسا کہ خاطر یار دلدار پیارے یار خاطر یار دلدار کاشی جی خاطر یار دلدار پیارے یار دی اکھی راہ
بچھانی آ چڑھنے آ اوے ساڈی کسانے یارو کی رس کرنی اسا محفل لانی چڑھنے آ ساڈی کسانے یارو کی رس کرنی اسا محفل لانی آ چڑھنے آ اوے دشمن تے دشمن دی اکھ اندر اسا اکھیاں پانی آ چڑھنے آ ساڈی نسل آ یاور وفا والی اسا توڑ دے بانی ساڈی نسل آیا وفا والی اسا توڑ نبھانی چڑھنے ہاں اور آخری شیر میرے اس بھائی واسطے کیونکہ دوستو سینئر انتہائی سریلے اور اس ٹائم پوٹھوہار نے اندر پنجاب نے اندر پاکستان نے اندر پاکستان تو باہر انہاں دوواں دوستاں نال زبیر کمال ستی چاہے گائکی نے حوالے نال چاہے شیرخانی نے حوالے نال اور جناب اظہر مغل صاحب ایک خالی لفظ ہی نہیں انہاں نے کم دسی کہ میں جڑے تعریف نے الفاظ لائے تو سا یقینا دے گل اچھو یاور صاحب لفظ تھوڑے اے زیادہ عزت نے قابل ہے اور اے انشاءاللہ دوست ثابت کر سکتے آخری شیر اور میں مائک انہاں نے حوالہ کر سا شیرا جی کے لایا زور مخالفہ آ صدا ہے زبیر کمال صاحب لایا زور مخالفہ آ صدا نے ہے پر ککھ نہ ساڈا بگاڑ سکتی لایا زور مخالفہ آ صدا نے ہے پر ککھ نہ ساڈا بگاڑ سکے جس نو آپ وساوے خدا میرا کس دی جرات ہے کوئی اجاڑ سکے ساڈے حوصلے ویکھ رقیب نٹھے قسم لا نہ کوئی جگاڑ سکے اللہ پاک دا رے آئے فضل یاور اللہ پاک دا رے آئے فضل یاور دشمن بال نہ ساڈا اکھاڑ سکے اللہ پاک دا رے آئے فضل یاور دشمن بال نہ ساڈا اکھاڑ سکے سارے دوستاں نوں بہت شکریہ بڑی مہربانی ہن میں ملتوی صاحب جناب محترم زبیر کمال ستی صاحب اور اظہر مغل صاحب تسا سٹیج نی زینت بنو اور اس خوبصورت انداز دی تسا محفل شروع کرنی ہے اور یقینا پہلے عارفانہ کلام پھر اس تو بعد یقینا انہاں دوستاں نے اپنی سیٹنگ کی دی ہے تسا محبت نال سن سو انشاءاللہ مزہ سی اور تسا ایک گل کدے بھی نہ آکھن لگے ساری رات بیکار گئی وقت ثابت کر سی انشاءاللہ بہت شکریہ ایک باری محبت نال نعرے نہ جواب نعرہ تکبیر اچھا میں چاہنا کہ اللہ نے نئے پر ذرا یہ زور بھائی ہوں سازا نے کی کوئی پتہ نہیں میں کیا بنا ٹھیک ہے میں آخنا چاہنا اللہ نے نئے پر پکار کرنی ہے تسا بھی بولنا ہے انہاں دوستاں نوں بولنا میں بھی بول سکتا تسا بھی نعرہ تکبیر سونا جی سونا وہ محبت نال بولے ایک باری نعرہ رسالت نے پکار محبت نال نعرہ رسال سربازا بہت محبت نال بولے ایک باری پھر سرکار نے محبت ایک دو ہاتھ چاہیے نعرہ رسال جیو جی جیو اور ہوں جڑا نعرہ اس نعرے کے بارے میں کوئی پیغام نہ دینا تسا آپ جانے ہو مومن اور منکر میں درمیان پہچان کروانے والا یہ نعرہ کس طرح پانچ نعرے پانچ تانی پانچ نعرے پانچ تانی سوا لاکھ نعرے بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سب تو پہلے تسا سارے دوستاں بھراواں کی ہمت میری طرف اور اساں اس پوری ٹیم دی طرف السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بعد السلام دوستو آج نے یہ تقریب سعید جناب دولہ بھائی راجہ احتشام صاحب ود راجہ مطلوب حسین صاحب انہوں نے شادی خانہ آبادی نے سلسلے سے سارے برا انہوں نے خوشیوں میں شریک ہوئے ہیں خصوصی محبت حسن بھائی عارف بھائی انہوں نے محبت نال تسا نے سامنے حاضر ہوئے ہیں انتظامیہ والے دوست راجہ تصیف صاحب راجہ توکیر صاحب راجہ ارسلان امجد وڑائج ارشد وڑائج حامد وڑائج فیصل وڑائج خالد وڑائج اور مذہب نے اندر مہمان حضرات جڑے آئے جناب ساکھ سلیم صاحب راول پنڈی
دلشان صاحب منصور صاحب سہیل صاحب نعمان صاحب مرزا عثمان صاحب اور خصوصی چار جی میرے بھائی راجا حمزہ راجا حارس اویس توصیف راجا قاسم راجا حنین حسنین اسامہ بڑائی اور محسن بڑائی انہاں پرانی محبت نال سونے سامنے حاضر ہویا چونکہ موسم تھوڑا جا سردی نا زیادہ ٹائم تو سنانا کل نہیں کیوں خصوصی چار سید فیصل حسین شاہ صاحب ہم دے باری تعالیٰ جو آغاز کر سان کلام حضرت میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ سرکار نا تو سو دوستانی اسمات علی نگر
I'm not afraid.
حسن دل کسی دا پھر اس بعد اس بعد اس بعد اس بعد راجہ چھام چھام اور میں جتنا بھی دوست سے مسارے ہیں دلیں Yeah.
لو كان
ڈولے دے ڈولا ساڈا تھا اگر گیت پسند آیا اس عزیز نے انصاف کیتا خوبصورت گیت سنایا بھرپور تالی ہونی چاہیے استاد صاحب بہت شکریہ بڑی مہربانی اور جناب زبیر کمال ستی صاحب تو سا کوئی اپنا خوبصورت آئٹم پیش کرو بسم اللہ
I'm not
ادھر سو یقینا ادھر مغل اس عزیزم نے بڑا خوبصورت گیت اور بڑے خوبصورت انداز پیش کیتا اور میں سمجھنا داد نہ دینا بھی اے بخیلی ہے کنجوسی ہے اور جڑیاں تاڑیاں ہوڑیاں نے جی اے فنکار نہیں اصل داد ہوڑیاں لہذا تاڑیاں کنجوسی نہیں ہونی چاہیے بہت خوبصورت گیت پیش کیتا اور اس تو پہلے زبیر کمال ستی صاحب نے جڑا گیت پیش کیتا وہ بھی کمال نہ گیت ہے انہاں نے پڑھیا بھی بڑا خوبصورت ہے لیکن انہاں نے جڑی داد سی تاڑیاں او چا کھائی گی اس ٹائم سارے دوستاں نے ہتھاں دے اندر کپ سے لہذا میں چاہنا کہ ہن زبیر کمال ستی واسطے ہن دوبارہ تاڑی ہونی چاہیے بڑا خوبصورت گیت اصل تے یاراں دے یار بڑے خوبصورت انداز انہاں نے پیش کیتا دوستو تقریباً عرصہ دراز تو اس فیلڈ دا اساں بھی تقریباً چلے آ میاں علی تو پکھر تو لاہور تو 10 لاکھ 12 لاکھ زیشان روکڑی 15 لاکھ 10 لاکھ اور جدو محفل چاہنے نا تے بڑا ہے لیکن محفل دے اندر لائیو پروگرام جڑا ہے وہ ہر بندہ کامیاب نہیں کر سکتا نہ انہوں نے چونکہ میوزیشن اور ساؤنڈ سسٹم جڑا ہے اگر تو سونا کی 10 لاکھ روپیہ ایڈوانس دے کے محفل انجوائے کرنے ہونا تب میں سمجھ رہا انہوں نے مقابلے انہوں دوستوں نے خوبصورت محفل بڑے پیار نال بڑے پریم نال اور سریلے انداز یہ محفل جاری رکھی ہے یقیناً اساں انہاں تو توقع کرنے ہاں مزید محفل بہتر ہو سی جی زبیر کمال صاحب کیڑا گیت ہے ہن جی دسو انشاءاللہ پھر محفل موسیقی ایک دفعہ پھر تمام دوستانا شکریہ جنہ اس محفل شرکت کی دی ہے اور خصوصی طور پر انتظامیہ نے دوست جناب راجہ توصیف صاحب راجہ توقیر صاحب راجہ ارسلان صاحب امجد بڑاج صاحب ارشد بڑاج صاحب احمد بڑاج صاحب فیصل بڑاج صاحب خالد بڑاج صاحب انہاں تمام احباب نے طرف تمام دوستوں کا شکریہ معزز مہمانہ نے گرامی جناب ثاقب سلیم صاحب راول پنڈی تو سارے معزز مہمان جناب دلشاد صاحب جناب انصر صاحب جناب سہیل صاحب جناب نعمان صاحب محترم مرزا عثمان صاحب تمام مہمانوں کی ویلکم اور راجہ آصف صاحب جی کھوکھرا ویلکم آخنے جی خوش آمدید جی ہیں اور خصوصی چار اس پروگرام نے راجہ حمزہ راجہ حارث اویس توصیف صاحب راجہ قاسم صاحب راجہ حنین صاحب اسامہ بڑائے اور موسم بڑائے اور انتظامیہ نے دوستوں کی ایک گزارش ہے کہ لائیو چلانے والے دوست جڑے یہ بھی سارے مہمان ہیں کاشی صاحب انہیں تک چاہ پہنچائیے کوئی نہیں اگر نہیں پہنچی تو چاہ پہنچ نہیں جائے یہ دوستو اور آتف ساؤنڈ سروس کلر سائدہ یقیناً ساؤنڈ ہی دنیا نے اندر بڑا نام پورا پٹھوار کشمیر بلکہ پنجاب سرحد خیبر پختونخوا میں سمجھنا اس نا تو ثقافت ہی دنیا نے اندر ساؤنڈ ہی دنیا نے اندر بڑا نام رب تعالیٰ انہیں دوستان کی مزید اس طرح نوازہ جی ساؤنڈ آپریٹر جناب راجہ فرد صاحب اس محفل نے بچ موجود اپنی مہارت نال ساؤنڈ کی پلے کرنے ہوئے ہیں اور تمام ٹیم جی جتنی بھی ہے اس پروگرام کی ارینج کرنے والی سارے دوستوں کا شکریہ بڑی نوازش بسم اللہ اور ہوں جناب زبیر کمال ستی صاحب میں چاہنا عثمان
جلسوں ایک بڑا مشہور گیت ہے میرے بڑے پیارے دوست جناب صاحب پنڈی وال انہوں نے اپنا ہی لکھیا ہویا اور انہوں نے گایا گیت ہے اور مکھیا جناب دیا جناب زبیر کمال ستی صاحب بسم اللہ رضا عثمان صاحب کی چاہتا ہوں جتنے بھی دوست بلبلا بھائی انہوں نے سارے کی چاہتا ہوں Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
Oh,
راجا كاسي وراجا مصاصا Thank you.
I'm sorry.
انتظامیہ نے دوست چڑھے ایک بچے تنگ کر رہے پہ سٹیج نے پچھلے پاسوں جی دوستو بڑی خوبصورت محفل جناب زبیر کمال ستی صاحب اور حضرت بغل صاحب سے بڑا سما بندہ ہے اور یقینا سارے دوست محظوظ ہوئے بس آخری آئٹم ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ کلوزنگ اور تمام انتظامیہ نے تمام احباب نے بڑی خوبصورتی نال اس محفل کی سجایا اور تمام دوستوں نے اپنی بھرپور محبت کا اظہار کیا اور بڑی خوبصورت محفل ہوئی ہے تمام دوستوں کا شکریہ بڑی مہربانی اور پرچی والے دوست تھوڑے جتنے تیز ہاتھ سے لاؤ تاکہ شکریہ ادا کر ساتھ جناب راجا توصیف صاحب راجا فقیر صاحب راجا اسفاق صاحب امجد بڑائے ارشد بڑائے احمد بڑائے فیصل بڑائے خالد بڑائے معزز مہمان گرامی ثاقب سلیم صاحب دلشاد صاحب اطہر صاحب سہیل صاحب جناب نعمان صاحب جناب مرزا عثمان صاحب جناب راجا حمزہ راجا حارث اویس توصیف راجا قاسم راجا حنین اسامہ بڑائے محسن بڑائے ان تمام احباب کا شکریہ اور خصوصی طور پر جناب کاشی صاحب کا بہت شکریہ لائف اس پروگرام کی دسیا جی اور آتف سور صاحب سکندر سے جانی پوری ٹیم کا شکریہ بڑی مہربانی اور ہر تو سارے سامنے یہ آخری آئٹم پھر اس کو Thank you.
ਕਰਨਾ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ।